دوسرا حصہ، سبق نمبر 9، تقدیر کا بیان۔ تقدیر کسے کہتے ہیں؟ دنیا میں جو کچھ ہوتا ہے اور بندے جو کچھ کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے اپنے علم ازلی سے اسے جانا اور لکھ دیا، اسی کا نام تقدیر ہے۔ کیا تقدیر کے موافق کام کرنے پر آدمی مجبور ہوتا ہے؟ نہیں، یہ بات نہیں کہ جیسا اس نے لکھ دیا ویسا ہم کو کرنا پڑتا ہے، بلکہ جیسا ہم کرنے والے تھے ویسا اس نے لکھ دیا، تو اس کے علم یا لکھ دینے نے کسی کو مجبور نہیں کر دیا۔ اللہ تعالیٰ نے بندے کو اختیار دیا ہے، ایک کام چاہے کرے چاہے نہ کرے۔ اس کے ساتھ ہی عقل بھی دی ہے کہ بھلے برے نفع نقصان کو پہچان سکے۔ آدمی پتھر کی طرح بے حس تو نہیں ہے۔ تقدیر کا انکار کرنے والا کون ہے؟ تقدیر کا انکار کرنے والوں کو نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس امت کا مجوسی بتایا ہے۔